नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम नाज़रीन, अल्लाह वाले इस अनवान पे आज गुफ्तगू का ये तीसरा सिलसिला और तीसरी किस्त है। तो जहाँ हमने पिछली नशिस्त में गुफ्तगू का इख्तिताम किया था, वहीं से हम अपनी गुफ्तगू का आज आगाज़ करते हैं। साहिबो, इससे कबल कि हम तीसरी या आखिरी आया मुबारका के मानी और मफाहिम की जानिब बढ़ें, ये कहना ज़रूरी समझता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ईमान व ईकान, तकवा व परहेज़गारी को मय्यार वलायत करार दिया है और यही औसाफ़ वलायत हैं। कुरान और हदीस की रोशनी में किसी जगह भी सज्जादा नशीनी और गद्दी नशीनी को मय्यार वलायत करार नहीं दिया गया, बल्कि खलवत नशीनी और गोशा नशीनी मय्यार वलायत है। वली होने के लिए साहबजादा, पीरजादा, लख्त जिगर, नूर नज़र होना ज़रूरी नहीं, बल्कि बंदा खुदा, ग़ुलाम मुस्तफ़ा होना ज़रूरी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वली वो नहीं जो करामतों का प्रचार करे, शोबदों का व्यापार करे, तावीज़ों और फूंकों का कारोबार करे, बल्कि वली वो है जो गुमराहों को राह दिखाए, काफिरों को कलमा पढ़ाए, भूले हुओं को खुदा की याद दिलाए, बातिन के अंधेरे मिटाए, मकसदे ज़ीस्त बतलाए। वली वो नहीं जो मुरीदों की तलाश में मारा मारा फिरता है। वली वो नहीं जो मुरीदों की तलाश में मारा मारा फिरता है, सुबह मसा उनकी गिनती करता है, मुर्दों को ज़िंदा करता है, बल्कि वली वो है जो मुर्दा दिलों को ज़िंदा करता है, नफ्स अम्मारा को मारता है, नफ्स लव्वामा से बचाता है और नफ्स मुतमइन्ना तक ले जाता है। वली वो नहीं जिसका मखसूस जुब्बा व अमामा हो, ख़ास टोपी व दस्तार हो, इनफरादी अंदाज़ गुफ्तार हो, अलग थलग रूप व मय्यार हो, बल्कि वली वो है जो बेशुमार खूबियों, औसाफ, कमालात, मरातिब व मकामात का हामिल होता है, लेकिन हर खूबी व कमाल, हर मकाम व मंजिल को बस अताए खुदाबंदी समझता है। इसके हाथ तसर्रुफ भी होता है और कश्फ भी, करामत भी होती है और मार्फत भी, बुजुर्गी भी होती है और बरतरी भी, सब कुछ इसके पास होता है, लेकिन दिखाई कुछ नहीं देता। सब कुछ इसके पास होता है लेकिन दिखाई कुछ नहीं देता, इसलिए कि इसको दिखाने का शौक़ नहीं बल्कि छुपाने की धुन होती है। अब आइए दो अहादीस मुबारका सुनिए। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद यानी मस्जिद नबी में गए। वहाँ देखा कि हज़रत माज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक के पास बैठे हुए रो रहे। उन्होंने कहा, तुम किस वजह से रो रहे हो? हज़रत माज़ ने कहा, मैं इस वजह से रो रहा हूँ कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि थोड़ी सी रिया भी शिरक है, और बेशक जिसने मेरे वली से अदावत रखी उसने अल्लाह से ऐलान जंग कर दिया। बेशक इन नेक मुत्तकी बंदों से जो मोहब्बत करता है, बेशक अल्लाह ताला इन नेक और मुत्तकी बंदों से मोहब्बत करता है जो छुपे रहते हैं, गायब हों तो इनको तलाश नहीं किया जाता, और अगर वो हाजिर हों तो उनको बुलाया नहीं जाता, ना पहचाना जाता है। उनके दिल हदायत के चिराग हैं, वो तमाम गुबार आलूद अंधेरों से निकल आते हैं। दूसरी हदीस देखिए, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, कितने लोग हैं जिनके बाल बिखरे हुए गुबार आलूद होते हैं, वो दो बोसीदा चादरें पहने हुए होते हैं, उनकी तरफ तवज्जो नहीं की जाती, और वो अगर अल्लाह पर किसी काम करने की कसम खाएं तो अल्लाह उनकी कसम सच्ची कर देगा। उनमें बर्रा बिन मालिक हैं। साहिबो, इन अहादीस से ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है कि औलिया अल्लाह लोगों की तवज्जो चाहने के लिए कोशा नहीं रहते, बल्कि तवज्जो इल्लल्लाह और ताल्लुक़ बिल्लाह में महव रहते हैं।
وہ گرد و پیش سے بیگانگی اختیار کر کے اس بات کو پایا ثبوت تک پہنچاتے ہیں کہ انہیں کسی ستائش، تحسین یا داد کی قطعاً ضرورت نہیں۔ دوسری جانب صورتحال یہ ہے کہ دو بوسیدہ چادریں زیب تن کرنے والا بندہ خدا اگر اللہ پر کسی کام کرنے کی قسم کھا لے تو اللہ اس کی قسم کو سچ کر دکھاتا ہے۔ بوسیدہ چادریں اور اپنے مالک پر یہ مان و ایمان دیکھ کر بے ساختہ علامہ اقبال علیہ رحمہ کا یہ شعر زباں پہ جاری ہو جاتا ہے: نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کی، ارادت ہو تو دیکھ ان کو، ید بیضا لیے پھرتے ہیں آستینوں میں۔ اب ایک طویل حدیث قدسی کا آخری حصہ موضوع اور مضمون کی مناسبت سے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے: میں جس کام کو بھی کرنے والا ہوں کسی کام میں اتنا تردد یا تاخیر نہیں کرتا جتنی تاخیر مومن کی روح قبض کرنے میں کرتا ہوں۔ وہ موت کو ناپسند کرتا ہے اور میں اس کے رنجیدہ ہونے کو ناپسند کرتا ہوں۔ صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے۔ بات بالکل واضح ہے، اللہ تعالیٰ اس وقت تک بندہ مومن کی روح قبض نہیں کرتا جب تک کہ وہ اپنی موت پہ راضی نہ ہو جائے، اور غالباً ایسے بندہ مومن اور اللہ کے ولی کے لیے علامہ اقبال علیہ رحمہ نے کہا تھا: خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ قرآن و حدیث کے ان حوالہ جات و تفصیلات کے بعد اب آئیے عمومی ولایت اور معیار ولایت کا ایک رخ ملاحظہ کیجیے۔ یہاں شریعت، طریقت، روحانیت اور عقیدت کے نام پر پیری مریدی کا ایک بازار و کاروبار گرم ہے۔ اپنی اپنی پگڑیاں، اپنے اپنے عمامے، اپنی اپنی ٹوپیاں، اپنا اپنا لباس، اپنا اپنا انداز، ہر گروہ دوسرے سے منفرد، ہر جماعت دوسری سے ممتاز، ہر تنظیم دوسری سے الگ تھلگ۔ کیا یہ راہ طریقت ہے؟ کیا یہ راہ شریعت ہے جس میں ہر گروہ دوسروں سے بہتر اور جس میں ہر گروہ خود کو دوسروں سے بہتر اور برتر سمجھتا ہے اور دوسروں کو کم تر، بدتر بلکہ حقیر تر سمجھتا ہے؟ صاحبو ذرا سوچئے، کیا یہ اولیاء اللہ کا راستہ ہے؟ کیا یہ صلحاء کا راستہ ہے؟ کیا یہ صحابہ کا راستہ ہے؟ کیا یہ فروغ دین ہے؟ کیا یہ ترویج سنت ہے؟ کیا ٹوپی، عمامہ، جبہ و دستار کے مخصوص رنگ اور ڈھنگ فروغ دین کے لیے ممد و معاون ثابت ہو رہے ہیں، یا ہمیں مزید گروہوں، فرقوں اور گروپوں میں بانٹ کر مذہبی تعصب، کشیدگی، نفرت اور حسد و بغض کا شکار کر رہے ہیں؟ ولایت اور دین کے نام پہ کیا کچھ ہو رہا ہے، یہ انتہائی تکلیف دہ اور دل سوز داستان ہے۔ افسوس، صد افسوس، سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنانے اور پھیلانے کے سبھی دعوے دار ہیں، لیکن اتنی بات بھی سمجھنے سے قاصر ہیں کہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو کسی خاص رنگ کی ٹوپی، چادر، عمامہ اور جبہ کو کبھی رواج نہیں دیا اور نہ ہی تسلسل کے ساتھ استعمال کیا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کے لیے آسانیاں پیدا کیں اور ہم نے امت کو مشکل سے دوچار کر دیا۔ رب کعبہ کی قسم، مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کے اندر یہاں تک کہ پیناموں کے اندر ایک تحرک ہے، تحریک ہے، ندرت ہے، نکہت ہے، حکمت ہے، برکت ہے، اور ہمارے یہاں سنت کے نام پر جمود ہے، جبر ہے، سکوت ہے، گھٹن ہے۔ مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ مخصوص رنگ اور ڈنگ سٹیٹس سمبل ہے، بلکہ سٹیٹس کو ہے اور طرز کہن ہے۔ آئین نو سے ڈرنا، طرز کہن پہ اڑنا، آئین نو سے ڈرنا، طرز کہن پہ اڑنا، منزل یہی کٹھن ہے قوموں کی زندگی میں۔ کیا یہ صورتحال لمحہ فکریہ نہیں، قابل توجہ نہیں، قابل تشویش نہیں، قابل اصلاح نہیں؟ اگر ایسا ہے تو پھر غور کیجئے، توجہ دیجئے اور اصلاح احوال کی کوشش کیجئے۔ صاحبو، تلخ حقائق کی وجہ سے بات طوالت اختیار کر گئی، تلخ نوائی پہ معذرت خواہ ہوں۔ چمن میں تلخ نوائی میری گوارا کر، چمن میں تلخ نوائی میری گوارا کر، کہ زہر بھی کبھی کرتا ہے کارِ تریاکی۔ انشاءاللہ اگلی نشست کے اندر ہم اس مضمون کو کنکلوڈ کریں گے۔
اور اس کا جو حاصل یا اس کا جو مرکزی نقطہ اور مرکزی خیال ہے وہ آپ کے سامنے بیان کیا جائے گا۔ وما علینا الا البلاغ۔